مسلم لیگ نون کے صدر نواز شریف نے دہشت گردی میں ملوث سیاسی جماعتوں پر پابندی کا مطالبہ کر دیا، کہتے ہیں کہ موجودہ حکومت بگاڑ پیدا کر رہی ہے۔ کراچی میں رینجرز کا سنی تحریک کے دفتر پر چھاپا، دو مرکزی رہنماؤں اور متعدد کارکنوں کو حراست میں لے لیا گیا۔ کراچی میں بدامنی کی ذمہ دار حکومت ہے، نو گو ایریاز ختم اور جرائم پیشہ افراد کے خلاف بلا امتیاز کارروائی کی جائے۔ سیاسی جماعتیں بھتہ خوری اور ٹارگٹ کلنگ میں ملوث ہیں، از خود نوٹس کیس میں سپریم کورٹ کا فیصلہ۔ ایڈمرل آصف سندھیلا نے پاک بحریہ کے نئے سربراہ کے طور پر ذمہ داریاں سنبھال لیں۔ لاہور میں قاتل ڈینگی نے خاتون سمیت مزید پانچ افراد کی جان لے لی، پنجاب میں ہلاکتوں کی تعداد 181 ہو گئی۔ لوڈ شیڈنگ اور ممتاز قادری کی سزائے موت کے خلاف مذہبی جماعتوں کی جانب سے احتجاج، لاہور میں تاجر تنظیموں کی ہڑتال، کاروباری مراکز بند۔ اور ہالی ووڈ کی نئی ایکشن مووی ریئل اسٹیل آج امریکی سینما گھروں میں نمائش کے لیے پیش کی جائے گی۔